अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी। इस वक्त मैं हूं डी चौक के ऊपर मौजूद हूं और थोड़े से फासले के ऊपर ही हूं, चंद 100 कदम के फासले के ऊपर। ज़ाहिर है सिक्योरिटी इंतहाई सख्त है यहाँ पर, और जो सूरत हाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज है वो शिद्दत इख्तियार कर गया है। इस इलाके में ब्लू एरिया की जब बात करें या F6 F7 और डी चौक की, तो यहाँ पर कशीदगी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। फ़ौज, रेंजर्स और मुजाहिरीन और पुलिस आमने सामने हैं, और फ़ौज और रेंजर्स ने डी चौक का और इस्लामाबाद की सिक्योरिटी का कंट्रोल संभाल लिया है। पुलिस तकरीबन अगर बात करें FC पुलिस और दीगर सूबों से मंगवाई हुई पुलिस भी है, वो भी 22,000 से ज़्यादा है। सिक्योरिटी इंतहाई सख्त है। आज सुबह सुबह PTI का जो मार्च है वो खैबर पख्तूनख्वा से तीसरे दिन वो इस्लामाबाद पहुंचा है, और काफ़ी रुकावटें अबूर करके आज ये एहतजाजी जो मुजाहिरीन थे ये पहुंचे हैं। और PTI के कारकुनान काफ़ी चार्ज हैं, उनको रोकना नामुमकिन है। बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी है, और आज काफ़ी क्लैशेस हुए हैं PTI के कारकुनान और पुलिस के साथ। पुलिस ने बहुत ज़्यादा शेलिंग की है, और तमाम तर श्रीनगर हाईवे के ऊपर जो रुकावटें तोड़कर PTI के कारकुनान जो हैं वो पहुँचे हैं डी चौक। और इस वक्त भी मैं देख रहा हूँ कि ब्लू एरिया डी चौक जो है वो मुजाहिरीन से भरा पड़ा है। पुलिस और फ़ौज ने डी चौक का कंट्रोल संभाल लिया है। तमाम अहम इमारतों के ऊपर जो है वो फ़ौज और रेंजर्स तैनात है, और हुकूमत ने फ़ौज को और रेंजर्स को और पुलिस को देखते ही गोली मारने का हुक्म दिया है शरपसंद अनासर। मगर PTI के कारकुनान 3 दिन यानी संडे को 24 अक्टूबर को वो नवंबर को पेशावर से और हज़ारा डिवीज़न से बाजोल मोमन मुख्तलिफ़ एजेंसी से निकले, और आज PTI के जो कारकुनान देखा कि बहुत बड़ी तादाद में हैं और बहुत ज़्यादा तैयारी के साथ आए हैं। अगर हम माजी के एहतजाज देखें, धरने देखें, तो इस मरतबा कुछ PTI के जो मुजाहरे हैं, एहतजाज है, कारकुनान हैं, वो कुछ मुख्तलिफ नज़र आ रहे हैं। इस मरतबा काफ़ी चार्ज हैं, हशाश बशाश हैं थकावट के बावजूद, और उनका कहना है कि अब ज़ाहिर है उनकी जो क़यादत है इस मरतबा बुशरा बीबी कर रही हैं। और कारकुनान का एक ही गिला था अली अमीन गंडापुर से कि वो कहीं उन्हें छोड़ कर न चले जाएं। मगर इस मरतबा एक अच्छी बात ये हुई है कि बुशरा बीबी ने क़यादत संभाली है, और कारकुनान ऐसे महसूस हो रहे हैं उन्हें कि शायद इमरान खान उनके बीच में है। एक हिम्मत हौसला है उनमें, जिसकी वजह से वो यहाँ पर ठहरे हुए हैं। हमने देखा जुलाई में, सितंबर में और गुज़िश्ता कुछ माह में कि PTI के कारकुनान आते थे, लीडरशिप ना होने की वजह से वो चले जाते थे। आज एक फ़र्क ये है कि तकरीबन 15-16 घंटे से ज़्यादा का वक्त गुजर चुका है डी चौक में, और वो सीना सफ़र हैं। PTI के जो कारकुनान हैं, मुजाहिरीन हैं, पुलिस रेंजर्स के साथ इस वक्त वो नबरदाज़मा हैं। शेयरिंग की जाती है उनके ऊपर, और आगे बढ़ते हैं और फिर पीछे हट जाते हैं। मगर बड़ी बात यह है कि वो ठहरे हुए हैं ब्लू एरिया में, और ज़ाहिर है काफ़ी ये इस वक्त दावे भी किए जा रहे हैं कि उन्हें गोलियां लगी हैं, और इस तरह सिक्योरिटी फोर्सेस और पुलिस के एहलकार भी कह रहे हैं कि उनको भी उनकी मुजाहिरीन की जानिब से गोलियां मारी गई हैं, निशाना बनाया गया है, तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। ज़ाहिर है अब देखें कि अब वक्त गुजरने के साथ ही ये चीज़ों में तस्दीक हो सकेगी। मगर कंटेनर्स की बात अगर की जाए तो श्रीनगर हाईवे के ऊपर पुलिस ने सैकड़ों की तादाद में कंटेनर नस्ब किए थे, मगर वो कंटेनर जो थे वो तितर बितर हो गए, हवा हो गए, और उन कंटेनर्स का पता ही नहीं चला। और ये ज़ाहिर है मुजाहिरीन जो खैबर पख्तूनख्वा से अपने साथ लाए थे क्रेन्स वगैरह, और क्रेन्स से ही उन कंटेनर्स को हटाया गया है। मुज़ाकरात की अगर बात की जाए तो मुज़ाकरात हुकूमत करना चाहती है, और उन्होंने एक दावत भी दी है, उन्हें ऑफ़र भी दी है कि जितने भी जो मुजाहिरीन हैं वो संगजानी जाकर वो धरना दे सकते हैं। उनको जगह दी जाती है संगजानी या जो परेड ग्राउंड है, मगर पीटीआई के कारकुनान या लीडरशिप
یہ ماننے سے انکاری ہے۔ تاہم ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ آج کسی بھی وقت عمران خان کی بشرا بی بی سے ٹیلی فون کے اوپر بات کروائی جائے گی یا لیڈرز کے ساتھ، اور اس کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا کہ سنگجانی میں جو جگہ دی جا رہی ہے اس کے اوپر راضی ہیں یا نہیں ہیں یا کوئی دوسری جگہ۔ تاحال درخواست نہیں دی پی ٹی آئی کی جانب سے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے، وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ درخواست دی جاتی ہے تو پھر اسے قبول کر لیا جائے گا۔ تاہم یہ باتیں وزارت داخلہ، وزیر داخلہ کی جانب سے آ رہی ہیں کہ حکم دیا گیا ہے کہ فوج کو یا رینجرز کو کہ وہ شرپسندی کرنے والوں کو گولی ماریں، اور یہ ظاہر ہے اپنے ملک کے لوگ ہیں، مارنے والے بھی مرنے والے بھی خدا نخواستہ۔ تو اس قسم سے حالات مزید کشیدہ ہو سکتے ہیں، مگر اس کشیدگی سے بچنے کے لیے مذاکرات واحد راستہ ہیں۔ اور آج ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ بڑی تعداد میں کارکنان بار بار آگے جاتے رہے، انہوں نے ڈی چوک کے اوپر رکھے ہوئے جو کنٹینرز کو ہٹانے کی کوشش کی ہے، مگر ظاہر ہے فوج، رینجرز، پولیس وہاں پر بڑی تعداد میں ہے، ان کے اوپر شیلنگ کی جاتی ہے۔ گولی ابھی تک ایسے نہیں چلائی گئی، ہوائی فائرنگ شاید ہو سکے کو ہم نے آج یہاں پر دوپہر کے وقت، سپہر کے وقت، شام کے وقت کچھ ہوائی فائرنگ کی آوازیں سنی ہیں، مگر الحمدللہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا اور اللہ کرے آئندہ بھی نہ ہو۔ تاہم اسلام آباد میں اس وقت کشیدگی ہے، کھانے پینے کی اشیاء جو ہے قلت ہے، دودھ، دہی، سبزی، فروٹ، پولٹری، میٹ، کافی چیزیں جو ہیں وہ نہیں مل رہی۔ لوگ شہریوں کا بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور شہریوں کی زندگی اجیرن ہو گئی ہے۔ ظاہر میں بھی اسلام آباد میں رہتا ہوں، گزشتہ 3، 4، 5 روز سے اسلام آباد کی بندش اور راستوں کی بندش کی وجہ سے اشیاء خورنوش، اشیاء ضروریہ جو ہے وہ اس کی قلت ہے اور شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے، اور شہری بار بار مطالبہ بھی کر رہے ہیں کہ خدا را ان احتجاج کو جو کیا جا رہا ہے ختم کیا جائے۔ تاہم مذاکرات کی جانب ابھی جو کل بھی 2 ادوار ہوئے تھے، کل 2 مرتبہ عمران خان سے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ملی، تاہم اس سے کوئی چیز سامنے نہیں آ سکی۔ آج بھی ٹیلی فونک رابطے ہوئے ہیں اور مزید ٹیلی فونک رابطہ ہونے کا امکان ہے، جس سے سچویشن کلیئر ہوگی کہ کیا پی ٹی آئی احتجاج ختم کرے گی یا نہیں کرے گی، کیا سنگجانی کے مقام پر یا کسی دوسری جگہ کے اوپر دھرنا دیا جائے گا پی ٹی آئی کی جانب سے، تو کیا چاہ رہی ہے۔ ہم نے دیکھا یہاں پر پی ٹی آئی کے کارکنان فلی چارج ہیں۔ ظاہر ہے سنڈے کو نکلے تھے، اتوار والے دن، اتنی بڑی تھکاوٹ کے باوجود میں نے دیکھا کہ کافی حشاش بشاش ہیں اور ڈٹے ہوئے ہیں اور اپنی پوری پروٹیکشن کے ساتھ آئے ہوئے ہیں۔ جو پروٹیکٹیو گیئرز ہیں آنسو گیس سے بچنے کے لیے یا ڈنڈوں سے بچنے کے لیے، ان کے پاس ہیلمٹ بھی موجود ہیں، تمام تر تیاری ہے۔ اور بڑی بات یہ ہے کہ ہر عمر کے لوگ یہاں پر ہم نے دیکھے ہیں، بڑی عمر کے لوگ ہیں، نوجوان بھی ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، خواتین بھی دیکھی ہیں، اور مقامی لوگ بھی نکل کے آئے ہیں۔ پنجاب سے کم بلکہ خیبر پختونخوا سے بہت زیادہ بڑی تعداد آئی ہے۔ تو حالات ہم دیکھتے ہیں کہ کشیدہ ہیں، ابھی تک کشیدہ ہیں، راستے بند ہیں۔ ڈی چوک اور اس کے اطراف جو ہے وہ بجلی گزشتہ کئی گھنٹوں سے غائب ہے، لائٹ نہیں ہے، لوڈ شیڈنگ ہم نہیں کہہ سکتے کیونکہ گزشتہ 8-10 گھنٹے سے بجلی نہیں ہے۔ اس وقت آپ کچھ جو لائٹ دیکھ رہے ہیں تو کچھ جنریٹرز کی لائٹ مارکیٹ وغیرہ میں وہ جلی ہوئی ہے، جس سے کچھ لائٹس بلیو ایریا میں نظر آ رہی ہے۔ ادروائز ہم دیکھیں تو اسلام آباد میں میٹرو سروس بند ہے 3 روز سے، سڑکیں بند ہیں، مارکیٹس بند ہیں، ریسٹورانٹس، گیسٹ ہاؤسز، ہوٹلز تمام ہر جگہ پہ بند ہیں۔ پولیس کی شدید جو احکامات تھے انتظامیہ کے کہ کسی بھی شخص کو ٹھہرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ تاہم آنسو گیس کی وجہ سے کافی مسائل ہیں، کچھ جس کی شدت کم ہوئی ہے مگر جس کی وجہ سے سانس لینا محال ہو گیا ہے، اور یہاں پر کھانے پینے کی قلت کی وجہ سے جو یہاں پر لوگ آئے ہوئے ہیں ان کو بھی مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ریسٹورانٹس بندش کی وجہ سے ان کے لیے بھی کھانے پینے کی کچھ چیزیں نہیں ہیں۔ تاہم کشیدگی برقرار ہے، حالات ٹھیک نہیں ہیں، اور ہاسپٹلز
ہائی الرٹ پہ ہیں. ایمرجنسی نافذ ہے اسلام آباد میں اور کرفیو جیسا سما ہے. کرفیو کا اعلان نہیں کیا گیا, تاہم کرفیو لگانے کا امکان بھی ہے. آرٹیکل 245 کے تحت فوج اسلام آباد میں طلب کی گئی ہے. گزشتہ روز گشت بھی کر رہی ہے اور سیکیورٹی سنبھالے ہوئے ہے اور ان کو گولی مارنے کا حکم ہے کوئی بھی اگر ناخوشگوار واقعہ پیش آتا ہے. تو اس حوالے سے مزید آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے. نوید صدیقی کو اجازت دیں ڈی چوک سے. السلام.